بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستو، کیا حال ہیں؟ سب ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں؟ آج ہمارا 13واں سبق ہے، تو پہلے عبارت پڑھتے ہیں. وَلِلتَّعْدِيَةِ نَحْوُ قَوْلِهِ تَعَالَى ذَهَبَ اللَّهُ بِنُورِهِمْ وَنَحْوُ ذَهَبْتُ بِزَيْدٍ أَيْ أَذْهَبْتُهُ. اس کی ترکیب بھی بہت آسان ہے، اس سے ملتی جلتی تراکیب سابقہ اسباق میں گزر چکی ہیں. واو عاطفہ ہے، لتعدیتی یہ جار مجرور ظرف مستقر ہوا، اور ظرف مستقر ہو کر بن جائے گا خبر. مبتدا چاہے آپ الباء محذوف نکال لیں، یا سابقہ سبق کی طرح آپ قد تکون فعل ناقص محذوف نکال لیں اور ضمیر اس کا اسم بنا دیں جو لوٹے گی الباؤ کی طرف، اور لتعدیہ کو قد تکون کی خبر بنا دیں، تو دونوں طرح ترکیب ٹھیک ہے اور ترجمہ بھی ٹھیک ہوگا. نحو مضاف ہے، اور قول لفظ قول یہ مضاف الیہ مضاف ہے، اور ہو ضمیر یہ ذوالحال تعالی فعل فاعل سے مل کر حال، حال ذوالحال مل کر قول کا مضاف الیہ ہو کر اس کو کہہ دیں گے کہ یہ قول ہے. اور قول کا معنی ہوتا ہے کہنا، یعنی یہ بن گیا کہنا، اور آگے آئے گا جو کہا گیا ہے، وہ جس کو ہم کہہ دیتے ہیں مقولہ. تو اس کی بھی ترکیب کر لیتے ہیں، ذہاب فعل اور لفظ اللہ اس کا فاعل ہے، بار فجر نور مضاف اور ہم مضاف الیہ، مضاف مضاف الیہ با کے ذریعے سے مجرور ہو کر ظرف لغو ہو جائے گا ذہابہ کا، ذہاب فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعل یا خبریہ ہو کر بن جائے گا مقولہ. قول اپنے مقولہ سے مل کر یہ نحو کا مضاف الیہ ہو جائے گا، مضاف مضاف الیہ سے مل کر بن جائے گا معطوف علیہ، ٹھیک ہے جی. اور وہ عاطفہ، پھر آگے نحو مضاف، ذہبتو فعل بفاعل، بار فجر زیدن مجرور، جار مجرور مل کر ذہبتو فعل کے متعلق ہوا، ذہبتو فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعل یا خبریہ ہو کر یہ بن جائے گا مفسر. اور ای حرف تفسیر ہے، اذہبتو فعل بفاعل اور ہو ضمیر جو زید کی طرف لوٹے گی اس کا مفعول، فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعل یا خبریہ ہو کر اس کو کر دیں گے ہم تفسیر. تو یہ مفسر تفسیر سے مل کر نحو کا مضاف الیہ بن کر یہ بن جائے گا معطوف، معطوف علیہ معطوف مل کر یہ جملہ معطوفہ ہو جائے گا، اور معطوفہ بن کر یہ بن جائے گا خبر، اور ہم مبتدا نکال لیں گے مثال ہو، یہ مبتدا خبر جملہ اسمیہ خبریہ ہو جائے گا جی. ترجمہ دیکھ لیں، ولی تعدیتی اور با تعدیہ کے لیے آتی ہے، جیسے اللہ کا ارشاد اس حال میں کہ وہ بلند ہے، ذہب اللہ بنورہم اللہ لے گئے ان کے نور کو ان کی روشنی کو، اور جیسے ذہبتو میں لے گیا زید کو، یعنی اذہبتو میں اس کو لے گیا. تعدیہ کہتے ہیں متعدی بنانا، یعنی بعض مرتبہ فعل لازم ہوتا ہے اور اس کے ساتھ با لگتی ہے اور اس فعل کو متعدی کر دیتی ہے، جیسے ذہبا. اب یہ دیکھیں، اگر صرف اتنا جملہ ہوتا تو اس کا معنی تھا اللہ گئے، یہ لازم والا ترجمہ ہے، جانا، یہ جانا لازم ہے، اور لے جانا یہ متعدی ہے، لے جانا متعدی ہو گیا. یعنی متعدی کا مطلب ہے صرف فاعل سے پورا نہ ہونا، اور فاعل سے آگے بڑھ کر مفعول بھی تک پہنچ جانا، مفعول بھی. اب جو جانا ہے وہ تو صرف فاعل سے پورا ہو جائے گا، کیونکہ جانا تو صرف فاعل سے پورا ہو جاتا ہے،
लेकिन ले जाने के लिए कोई ऐसी चीज़ भी होनी चाहिए जिसको आदमी ले जाए। तो इसी तरह देखें ज़हाब अल्लाहु ये लाजिम था, लेकिन बिनूरहिम अब इसका माना जाना ना रहा बल्कि ले जाना हो गया। तो हमने तर्जमा किया ज़हाब अल्लाहु बिनूरहिम, अल्लाह उनके नूर को ले गए यानी ख़त्म कर दिया। और जैसे ज़हाब तो बिज़ैदिन, अब ये भी अगर सिर्फ होता ज़हाब तो इसका माना था मैं गया, लेकिन जब इसके साथ बा भी लग गया तो अब हो गया ज़हाब तो बिज़ैदिन, मैं जैद को ले गया, मुतादी हो गया। और आगे देखें तफसीर देखें अज़हब तो हु, अज़हब तो हु का माना और ज़हाब तो बिज़ैदिन का माना बिल्कुल एक जैसा है। इससे एक और चीज़ की तरफ इशारा हो रहा है कि जैसे आप फेले लाजिम को मुतादी बनाने का तरीक़ा सीख रहे हैं कि बा उसके अंदर इस्तेमाल करेंगे, यानी बाद में जो भी इस्म होगा जिसको आप मफूल बनाना चाहते हैं उसके साथ बा ले आए तो फेल लाजिम मुतादी हो जाएगा। एक तो ये तरीक़ा है। दूसरा तरीक़ा क्या है कि उस फेल के शुरू में हमज़ा कतई यानी बाब इफ़ाल, उस पर अगर आप उस फेल को ले जाएंगे तो बाब इफ़ाल की खासियत भी ये होती है कि वो फेल लाजिम को मुतादी बना देता है। तो देखें हमें आज फेल लाजिम को मुतादी बनाने के दो तरीक़े मालूम हो गए, बा और बाब इफ़ाल। और अगर कोई फेल पहले से मुतादी है अब आप उसको बाब इफ़ाल पर ले जाते हैं तो वो दो मफूलों की तरह मुतादी हो जाएगा। तो ये आज का सबक हुआ, हम याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।